جهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون ترجمة ولكل اور ہر قوم کے لیے وجہتن ایک جہت ہے ہوا مولیہا اس کی طرف رخ کرتے ہیں فاستبقوا الخیرات بس آگے بڑھو تم بھلائی کے کام میں اینما تکونو جہاں کہیں بھی ہو تم یأتی بکم اللہ لے آئیں گے تم کو اللہ جمیعاً اکٹھے کر کے ان اللہ بلا شمار رب العالمین على كل شيء ہر چیز پر قدیر قادر ہے ومن حيث اور جہاں کہیں ہو جہاں کہیں سے خرجتا نکلے تو فولی تو موڑ دے وجہ کا اپنے چہرے کو شطر المسجد الحرام مسجد حرام کی جانب وَإِنَّهُ لَلْحَقُ مِنْ رَبِّكَ اور بلا شبہ وہ حق ہے تیرے رب کی جانب سے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ اور رب کائنات غافل نہیں ہے اَمَّا ان کاموں سے تَعْمَلُونَ جو تم کرتے ہو وَمِنْ حَيْثُ اور جہاں کہیں سے خرجتا نکلے تم فولی موڑ دے وجہ کا اپنے چہرے کو شطر المسجد الحرام مسجد حرام کی جانب وحیثما کنتم اور جہاں کہیں ہو تم فولو موڑ دو تم وجوہکم اپنے چہروں کو شطرہ اس کی جانب لِأَلَّا يَكُونَ تاکہ نہ ہو للناس لوگ علیکم تمہارے خلاف حجتن دلیل بازی کرنے والے اِلَّا الَّذِينَ مگر وہ لوگ ظلموا جنہوں نے ظلم کیا منہم ان میں سے فَلَا تَخْشَوْهُمْ پس مت ڈریے آپ ان سے وَخْشَوْنِ اور ڈریے مجھ سے وَلِأُتِمَّ اور ضرور پوری کروں گا میں نعمتی اپنی نعمت علیکم تمہارے اوپر وَلَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ اور تاکہ تم رہیاب ہو جاؤ یہ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 148 سے لے کر آیت نمبر 150 تک کی تلاوت اور ترجمہ ہم نے سنا پچھلی آیات سے جہت قبلہ کا بیان چل رہا ہے آیت نمبر 142 سے اشارتاً کنایتاً اور بعد میں صراحتاً تحویل قبلہ کا بیان آ گیا جس میں یہود اور مشرکین حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کبھی خلاف کبھی موافق جب آپ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے تو یہود کہتے تھے قبلہ ہمارا مخالفت ہمارے دین کی اور جب مسجد حرام قبلہ ہو گیا تو مکہ والوں نے کہنا شروع کر دیا آج ہمارے قبلے پر تو آ ہی گئے
اور ان قریب ابھی ہمارے دین پر بھی آ جائیں گے. لیکن حضرت اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے ان سب لوگوں کو بتایا یہ تحویل قبلہ کا ہونا بیت المقدس اور مسجد حرام کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لینا یہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی من مرضی نہیں ہے. چاہت تو تھی مرضی کہ اپنی مرضی سے چاہے ادھر مڑ جائے اپنی مرضی سے چاہے ادھر مڑ جائے, نہیں. الحق من ربك, یہ جو کچھ آ رہا ہے یہ حق ہے اور یہ حق من جانب اللہ, من جانب محمد نہیں ہے یا من جانب صحابہ نہیں ہے کہ صحابہ جیسے چاہیں گے ویسے کر لیں گے, ایسا نہیں ہے. اور یہ بھی ہوتا ہے جو العظم پیغمبر گزرے ہیں ان کے لیے رب العالمین نے ایک قبلہ متعین کیا ہے, ایک جہت متعین کی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے مسجد حرام, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بیت المقدس. لہذا آج اگر ان کے لیے جہت متعین ہو گئی تو اس میں تم کو تان و تشنیع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور تان و تشنیع کرنے کے لیے تمہارے پاس گنجائش بھی نہیں ہے. وَلِكُلِّن, اور ہر قوم کے لیے وِجْهَةٌ, ایک رخ ہے, ایک جہت ہے, جس جہت کی جانب رخ کر کے وہ اپنی عبادت کیا کرتے ہیں. جیسے ہمارے دیار میں اہل حدود بجائے مغرب کے مشرق کی جانب اپنا وہ رخ کر کے اپنی جیسی عبادت کر لیتے ہیں, یہود بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لیتے ہیں. اسی طرح جتنی قومیں جتنے مذاہب دنیا کے اندر آئے, ہر قوم ہر مذہب ہر ملت ہر امت کے لیے رب نے ایک رخ متعین کر دیا, اس رخ پر اپنا چہرہ ڈال کے اللہ کی عبادت کرو. وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا, ہر قوم کے لیے ایک جہت ایک سمت ہے, هُوَ مُوَلِّيهَا, وہ اس کی جانب رخ کر لیتے. جب تمہارے لیے ایک بات متعین ہو گئی ہے لہذا اب تم کو کیا کرنا چاہیے, فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, تم کو خیر کے کاموں میں اور بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھتے رہنا چاہیے. یہاں سے مفسرین محدثین نے لکھا ہے بندے کو جب کوئی نیک کام کرنے کا ارادہ بن جائے تو اس نیک کام کو فوراً کر لینا چاہیے, ٹال مٹول نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ رب نے کہا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, بھلائی کے کاموں میں سبقت لے جاؤ, آگے بڑھ جاؤ. تو آگے بڑھنے سے مراد دو طریقے ہیں. ایک آگے بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نے تہجد کی دو رکعت پڑھی میں چار پڑھوں گا, اس نے چار پڑھی میں چھ پڑھوں گا, اس نے چھ پڑھی میں آٹھ پڑھوں گا, اس نے بھی آٹھ پڑھی میں نے بھی آٹھ پڑھ لی. لیکن یہ تو پانچ بجے اٹھا تھا, میں کل سے پونے پانچ ہی اٹھوں گا. یہ پونے پانچ اٹھا تھا, میں ساڑھے چار ہی اٹھوں گا. یہ ساڑھے چار اٹھا تھا, میں سوا چار ہی اٹھوں گا. جیسے ہمارے مدارس میں بچوں کو آپس میں کمپٹیشن ہوتا ہے, ایک بچہ دیکھتا اچھا اس نے آدھا سوا سبق سنایا, میں کل پونا سوا سناؤں گا, اچھا اس نے پونا پر آ گیا میں ایک سوا سناؤں گا, یہ آدھا پارا سناتا ہے میں پون پارا سناؤں گا, یہ پون پارا سناتا ہے میں ایک پارا سناؤں گا. اچھا اس کو اچھا اتنا اچھا قرآن یاد ہو گیا, یہ پانچ پانچ پارے سنانے لگا, میں کل سے آٹھ آٹھ پارے سنانے لگوں گا. خیر کے کاموں میں کمپٹیشن جائز ہے اور خیر کے کاموں میں کمپٹیشن کرنا چاہیے, لیکن ہمارے یہاں خیر کے کاموں میں نہیں, ہمارے یہاں دنیا کے کاموں میں جو کمپٹیشن ہوتا ہے. لیکن جب دین کے کاموں کا کمپٹیشن ہے تو دین تھوڑا یہ سخت چھو موجود تو یہ اور ڈاڑھے ہاتھی پاتے پہ ہم سوری کیا کرنا اور آز ہی ہاں دنیا دین کے کام میں تو یہی سوچتے ہیں, لیکن دنیا کے کام میں, دنیا کے کام میں ایک بیوی اپنے شوہر سے کہتی ہے ایموشنل میں نیو کام اس طرح سے نیتی کام پر سے دبا میں مجھے تنخواہ میں تو پھر جب تنخواہ آئے گی تو پھر لے لیں گے یہ کام میں. نا نا نا
ادھار لے لو مجھے اسی ہفتے، بلکہ آج ہی میں نے یہی قافلہ دے، میں کہاں سے لاؤں؟ آج پیسے نہیں ہے، تنخواہ نہیں آئی ہے، فلاں ڈھنگا یہ کام نہ کب ہونے چاہیے، آج ہی ہونے چاہیے۔ یہ بات اتنی بڑی اتنی بڑی اتنی بڑی، یہاں تک کہ طلاق ہو گئی۔ کپو کے کمپٹیشن میں پڑوسی کے ساتھ یہاں تو آگے بڑھ رہی ہے، لیکن اسی عورت کو یہی شوہر یہ کہے گا، وہ اللہ کی بندی، وہ تو تہجد بھی پڑھتی ہے، تو فجر کے لیے مشکل سے اٹھتی ہے، نہ آؤ بھجو، جمعہ جمعہ 8 دن ہو گئے، چلا لگا کے آ گیا، آگے ڈنڈا لے کر میرے اوپر، یا بھجو بڑی مولوی بھائی تو مفتی فتوا دے گا۔ فرض کام کے لیے جب بتائیں گے کہتے ہیں مفتی بن گیا۔ یہاں تو کمپٹیشن دین کے کام میں نفلوں میں ہونا چاہیے، فرض تو پڑھنے ہی پڑھنے ہیں، فرض میں کیا کمپٹیشن کرنا ہے کہ بھائی اس نے ظہر پڑھ لی میں عصر بھی پڑھوں ابھی، یہ نہیں چلے گا۔ ہاں یہ کہ اس نے فجر پڑھی، میں فجر پڑھ کے یہی مسجد میں بیٹھا رہوں گا، اشراق پڑھ کے جاؤں گا، یہ اشراق بھی پڑھ رہا ہے، میں تسبیحات بھی یہی پڑھوں گا، اس نے تسبیحات بھی پڑھ لی، میں قرآن کی تلاوت کر کے بھی جاؤں گا۔ یہ جب بندہ کرے گا تو یہ تو بہتر ہے۔ ایک فاستبقوا الخیرات، یہ ہے کہ خیر کے کام میں آگے بڑھو، اور دوسرا خیر کے کام میں آگے بڑھو کا مطلب یہ ہے کہ اذان ہو گئی، اب یہ مت دیکھو یہ گھاک آ گیا اس کو بھی نپٹا دوں گا، ذرا یہ فائل اس کو بھی نپٹا دوں گا، اسٹوڈنٹ کہتا ہے اچھا ذرا اس کو بھی ریویژن کر لوں گا، اچھا میں یہ کاپی بھی کر لوں گا، اس کے بعد جاؤں گا، نہ، اذان ہو گئی چھوڑ دو سب کچھ، نہیں، فوراً جاؤ وضو کرو، سنتیں پڑھ لو مسجد میں 2, 4, 5, 10 منٹ، وہ تو ہمارے یہاں 10 منٹ تو سارے ہوتے ہیں، اذان کے بعد 15 منٹ وہی مشکل سے وضو استنجا کر کے اور لاڑ دباڑ میں جلدی جلدی 4 رکعت پڑھ لیتے ہیں، وہ بھی جلدی جلدی، اس کو پتہ نہیں چلتا ہے۔ اس کام کے لیے بھی بندہ کہتا ہے بندہ اس گھاپ کو پہلے نپٹا دو، اس گھاپ کو بھی نپٹا دو، پھر یہ کام کر لوں گا۔ نہ، جو ہی خیر کے کام کا وقت آ گیا تو فوراً اس کام کو کر لو۔ دل میں خیال آ گیا کہ مجھے آج صدقہ کرنا ہے 100 روپے کا، بس فوراً جیب میں ہاتھ ڈالو، 100 روپیہ نکالو اور کسی مدرسے میں غریب میں مسکین کے، یہ لو بھائی 100 روپے کا صدقہ، 10 روپے کا صدقہ، 5 روپے، جو خیر جو نیکی کا کام ارادہ کر لے بندہ، یہ ایسے حالات اور اسباب بن جائے فوراً اس کو کر لینا چاہیے۔ فاستبقوا الخيرات، بس آگے بڑھو تم خیر کے کاموں میں، اینما تکونوا یأتی بكم اللہ جميعا، جہاں کہیں ہوگے تم، جہاں کہیں ہوگے مطلب جو زندگی تم دنیا میں گزار لو گے، جہاں پر گزار لو گے ایک وقت آئے گا، یأتی بكم اللہ جميعا، تم سب کو رب العالمین اکٹھا کر کے لے آئے گا، کہاں لے آئے گا؟ اپنے پاس۔ پھر تم نے خیر کیا ہوگا تب بھی، شر کیا ہوگا تب بھی، اور تمہارے چھوٹے اور بڑے کام ہوں گے، ان سب پر رب العالمین قادر مطلق ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بلا شبہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے۔ جب جہت تمہارے لیے متعین ہو گئی اور تمہارے لیے طے ہو گیا، قد نرا تقلب وجھک، رب العالمین دیکھ رہے ہیں آپ بار بار آسمان کی طرف چہرہ کر لیتے ہو، فولی وجھک شطر المسجد الحرام، تمہارے لیے آرڈر آ گیا، حکم آ گیا، اب مسجد حرام کی طرف رک کر کے نماز پڑھ لیا کرو، لہذا آئندہ کے لیے سنو، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور جہاں کہیں مراد گھر پر تم ہو، جب تم مسجد کے لیے نکلو، جب تم نماز پڑھنے کے لیے نکلو، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اپنے چہرے کو مسجد حرام کی جانب کر لو، وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، مسجد حرام کی طرف رخ کرنا یہ تمہارا خیال نہیں ہے، یہ تمہاری من چاہت نہیں ہے، تمہاری من مرضی نہیں ہے، ہاں تم نے دل میں یہ تو چاہا تھا میرا قبلہ مسجد حرام ہونا چاہیے، مگر یہ کہ خالی تمہارے چاہنے سے کام نہیں بنا، جب تک نے میرے اللہ نے حکم دے دیا تب تک تمہارے چاہنے سے کام نہیں بنا، یہ حکم من جانب اللہ آ گیا، وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَّبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔
رسول جب مسجد حرام کی جانب رخ کرنے کا حکم مل گیا, رخ کر لو یہ اللہ کا امر ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اب بھی اگر کوئی ہٹ دھرمی پر اٹکتا ہے رب اس کے کام کو جانتے ہیں, اور مسجد حرام کی جانب رخ کر کے نماز پڑھتا ہے رب اس کو بھی جانتے ہیں. یہودیوں میں سے جو کچے ایمان والے یہ کہنے لگ گئے, ارے بھائی ہمارے قبلے کو چھوڑ دیا, مشرکوں کے قبلے کو لے لیا, موسیٰ کے قبلے کو چھوڑ دیا, ابراہیم کے قبلے کو لے لیا, رب العالمین ان کے اس کج فہمی کو بھی دیکھ رہے اور کمزور ایمان کو بھی دیکھ رہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, جو کچھ یہ انسان کرتے ہیں رب العالمین اس کو دیکھ رہا ہے. پھر فرمایا یہ تو حضر کی بات ہے, تم جموں میں ہو, تم سری نگر میں ہو, تم کشمیر میں ہو, تم جہاں کہیں پر بھی ہو, گھر میں بیٹھے ہو تو چہرہ مسجد حرام کی جانب کر لو, مگر کبھی کبھی تمہیں ضرورت پیش آئے گی. تم جموں سے سری نگر کی طرف جاؤ گے, جموں سے دلی کی طرف جاؤ گے, جموں سے کسی اور ملک میں جاؤ گے تو کیا تمہارا قبلہ بدل جائے گا؟ نا نا. ومن حیث خرجت, اور جب تم نکلو مطلب یہ کہ سفر میں جانے لگو, فول وجهک شطر المسجد الحرام, تو سفر میں بھی اپنا چہرہ مسجد حرام کی جانب کر لو. البتہ یہ کہ سفر کے لیے تمہارے لیے تھوڑی سی چھوٹ مل گئی, وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ, اور جہاں کہیں پر ہو تم لوگ, پہلے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب تھا, پھر پوری امت کی طرف خطاب آ گیا, وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ, جہاں کہیں تم سب ہو, فولو, موڑ دو تم وجوہکم, اپنے چہرے کو, شطرہو, مسجد حرام کی جانب. یہاں پر دو باتیں بتا دی, ایک تو پوری امت کو مخاطب کر گیا, یہ حکم صرف نبی کے لیے نہیں ہے, یہ حکم صرف صحابہ کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے. دوسرا یہ کہ جب تم سفر میں ہو اور سفر میں تمہارے لیے مشکل ہو جائے قبلے کی تعیین کرنا, تو جہاں کی طرف تم نماز پڑھ لو گے اللہ اس نماز کو قبول کر لے گی. وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ, جہاں کہیں پر ہو تم, فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ, اس کی جانب رخ کر لو. لیکن اگر رخ کرنے میں اس تعیین میں کہیں تم سے چوک ہو جائے رب العالمین اس کو بھی قبول کر لیں گے, لیکن اس کے لیے شرط ہے جیسا کہ گزشتہ دروس کے اندر یہ بات آئی تھی, جب بندہ سفر میں ہو اور سفر میں قبلے کا رخ معلوم نہ ہو جائے تو اس کو دو کام کرنے ہوتے ہیں. پہلا کام یہ کرنا ہوتا ہے وہاں آس پاس میں جو لوگ ہوں گے ان سے پوچھے قبلہ کس جانے میں, لیکن ہمارے دیار میں اہل مجوس زیادہ ہیں, ان کو تو کیا معلوم ہے قبلہ کیا چیز ہے, ان سے ہم پوچھیں گے سورج کدھر سے نکلتا ہے, کدھر کو ڈوبتا ہے, اور ایشیا کے اندر جس جانب رخ, جس جانب سورج ڈوبتا ہے اسی جانب ہمارا قبلہ ہوتا ہے, لہذا اتنا پوچھنا اور اتنا ان کا بتانا ہمارے لیے کافی ہو جائے گا کہ سورج ادھر سے نکلتا ہے, ادھر غروب ہوتا ہے, ٹھیک ہے بس اللہ اکبر, نماز پڑھ لی, نماز ہوگی. لیکن ممکن ہے بندہ جنگل میں چل رہا ہے, یا یہ کہ اپنی گاڑی سے ٹریول کر رہا ہے اور راستے میں بستی کوئی نہیں ہے, جنگل ہی جنگل, بیابانی بھی چلا جا رہا ہے, اور مثال کے طور پر فجر کا وقت ہے, اب زہر ہے یا عشاء ہے تو لمبا وقت ہے, مثال فجر ہے, مغرب ہے, عصر ہے, ان میں ٹائم کم ہوتا ہے, اب یہ چلا جا رہا ہے, چلا جا رہا, چلا جا رہا ہے, راستے میں اس کو کوئی پتہ نہیں لگ رہا, موسم ہمارا آلود ہے, اس کو سورج کا پتہ نہیں, پوچھنے والا نہیں. اب یہ خود بخود غور کر لے گا, میں جموں سے نکلا تھا تو جموں سے ایسے مڑا میں, پھر میں ادھر کی طرف نکلا, اور جموں میں نے کٹی تالاب میں نماز پڑھی تو میں ادھر کی طرف نماز پڑھی تھی, پھر میں آ گیا ستواری میں تو وہاں بھی ایسے نماز پڑھی تھی, اب میں پہنچ گیا کنجوانی میں تو یہاں اس طرف نماز تھی, اب ایسے چلتے گیا کچھ نہ کچھ اندازہ لگا کے جب آگے پہنچ گیا کہنے لگے ایسے ایسے, یعنی وہ مسجدوں کا رخ دیکھ رہا ہے, پھر راستے کو دیکھ رہا ہے کہ راستہ کہاں کہاں مڑا. اس اندازے کے بعد, اس غور و فکر کے بعد
جس کا دل اس طرف گیا کہ میں ایسے مڑا ایسے مڑا ایسے مڑا جب میں ایسے نماز پڑھی تھی, اب ان موڑوں کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اب رخ میرا ادھر ہو گیا ہے, اب سورج ادھر ڈوبتا ہوگا, نظر قبلہ ادھر ہے. اب اتفاق کو اس کو یا کچھ کو, اس نے نماز پڑھ لی, نماز پڑھ کے سلام پھیر کے بیٹھ گیا, اب یہ تسبیحات پڑھ رہا تھا, اچانک بادل چھٹ گئے, سورج نکل آ گیا, اب یہ دیکھ رہا ہے ارے بابا سورج ادھر سے نہیں نکلا, سورج ادھر سے نکلا, ظاہر ہے جب ادھر سے نکلے گا ادھر ڈوبے گا, میں رخ وہی تھا, اب کیا کرے, اب نماز لوٹا لے, نہ نہ اب نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں, اس نے بجائے ادھر کے ادھر کی طرف نماز پڑھ لی, نماز اس کی ہوگی, لیکن شرط اس کے لیے وہ تحری ہے, اس نے غور و فکر کیا ہو, اگر غور و فکر نہیں کیا ہوگا پھر نماز ایسے نہیں ہوگی. تو دو کام کرنے ہوتے ہیں سفر میں, ایک پوچھ تاچھ اور دوسرا تحری غور و فکر, یہ دو کام کر لیے نماز ہو جائے گی. وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ, اور جہاں کہیں پر ہو تم اپنا چہرہ مسجد حرام کی جانب کر لو, لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ, نہ ہو لوگ تمہارے خلاف ایک حجت کرنے والے, حجت کرنے والے کیا, یہ مشرکین یہ تانا دیتے تھے ان کو کیا ہو گیا, کہتے ہیں ملت ابراہیمی پر چلنا ہے, قبلہ موسیٰ کا ہے, اور دوسرا تانا بعد میں یہ دینے لگے, دیکھا آج تو یہ ہمارے قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنے لگے, کل ہمارے دین میں بھی آ جائیں گے. یہودی بھی تانا دیتے تھے اور مشرکین بھی تانا دیتے تھے, مسلمان بیچارے بیچ میں پریشان تھے, میرے رب نے کہا لِاللہ یکون للناس علیکم حجۃ, لوگوں کے لعنتان سے تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تمہیں یہ لعنتان نہیں کریں گے, مگر ہاں کچھ لوگ کریں گے, اس لیے کہ لعنتان کیوں نہیں کریں گے, مشرکین جانتے تھے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خاندان میں سے ہیں اور ملت ابراہیمی کو فالو کرنے والے ہیں, بہت ساری باتیں ملت ابراہیمی کی ہیں, کچھ باتیں نہیں آ رہی ہیں, لہذا وہ سمجھ جائیں گے کہ یہ ٹھیک جا رہے ہیں. اور یہودی اور عیسائی تان و تشنیع اس لیے نہیں کریں گے, ان کی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ آخر زمانے میں جو نبی آئے گا اس نبی کا قبلہ مسجد حرام ٹھہرایا جائے گا, بیت المقدس نہیں, لہذا وہ بھی جانتے ہیں یہ بھی جانتے ہیں, لیکن پھر بھی کچھ لوگ معاون ہوں گے, تعصب پرست ہوں گے, جیسے ہمارے دیار میں بھی بہت سارے ہوتے جو جانتے مانتے اس بات کا علم رکھتے لیکن پھر بھی وہ تعصب کی بنیاد پر, بغض اور حسد کی بنیاد پر تان و تشنیع کرتے رہتے, ایسے رب نے کہا یہ لوگ بھی جانتے یہ لوگ بھی جانتے مگر تھوڑے سے لوگ ہیں, مگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان میں سے, یہود اور عیسائی میں سے اور مشرکین میں سے, وہ تان و تشنیع کریں گے آپ کو, وہ لعنتان کریں گے, وہ برا بھلا کہیں گے, لیکن ان کے برا بھلا کہنے سے گھبرانا نہیں, فلا تخشوہم واخشونی, یہ مجھے اور آپ کو بھی بتا دیا, نبی کو بتایا, صحابہ کو بتا دیا کہ تمہارے دین پر چلنے کی وجہ سے اگر کوئی تمہیں تان و تشنیع کرنے لگے فلا تخشوہم واخشونی, تو تم ان سے ڈرنا نہیں بلکہ مجھ سے ہی ڈرتے رہنا, ولیتم نعمتی علیکم ولعلکم تہتدون, اور ضرور بھی ضرور پوری کر لوں گا میں اپنی نعمت تمہارے اوپر, ولعلکم تہتدون, اور تاکہ تم راہیاب ہو جاؤ. نعمت کی تکمیل کیا ہے, ایک تو دنیا کے اندر نعمت کی تکمیل یہ ہے کہ دین اسلام مکمل کر دیا, لیکن مفسرین نے یہ لکھا ہے اصل نعمت کی تکمیل یہ ہے کہ ایمان والا جنت میں پہنچ جائے, تو تب ہوگی من جانب اللہ نعمت کی تکمیل, لیکن دنیا کے اندر بھی جتنی نعمتیں ہمیں مل رہی ہیں یہ بھی من جانب اللہ مل رہی ہیں, اور ایک وقت وہ آئے گا جب ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا اور ہمارے جنت میں جانے کا اعلان ہو جائے گا, وہ ہوگی من جانب اللہ نعمت کی مکمل تکمیل, وَلَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ, اور تم تاکہ تم راہیاب ہو جاؤ. اللہ پاک مجھے آپ کو قرآن پاک کو پڑھنے کی سمجھنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے.